نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اب تمام حضرات کو میں اپنے چینل الزہا ٹی وی پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں معزز دوستو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی نعمت سے نوازا ہے ہماری تمام پریشانیوں کا حل اور تمام بیماریوں کا حل بھی قرآن مجید میں مذکور ہے قرآن کو اللہ تبارک و تعالی نے شفا بنایا ہے وہ عورتیں جن کو حمل کی پریشانی ہے ان کا حمل ٹھہرتا نہیں یا پھر حمل ٹھہر جائے اور چند دنوں بعد ضائع ہو جاتا ہے یہ پریشانی لاحق ہے ان دونوں پریشانیوں میں سے کوئی ایک پریشانی اگر لاحق ہے تو ان کو میں ضرور ایک ایسا نقش بتا رہا ہوں اور ایسے نقش کی طرف متوجہ کر رہا ہوں اگر اس نقش کو اپنایا جائے جس طرح میں بتاؤں گا اسی طرح اس پر عمل کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس دونوں طرح کی بیماری سے شفا عطا فرمائیں گے نقش زبردست قسم کا نقش ہے بالکل اسی طرح آپ نے لکھنا ہے اور لکھ کر مریضہ کو دینا ہے جو اپنی کمر پر باندھے اور اس نقش کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی اگر حمل نہیں ٹھہر رہا تو ضرور حمل ٹھہرے گا اور اگر حمل ٹھہرنے کے بعد گر جاتا ہے تو انشاءاللہ اس بیماری سے بھی نجات ملے گی اور اللہ تبارک و تعالی اسے ضرور مطلوب تک پہنچائیں گے اور ضرور خوشی نصیب فرمائیں گے تو ایسی تمام خواتین سے گزارش ہے کہ ضرور اس نقش کے حوالے سے رابطہ کریں اگر جس کو اس نقش کی ضرورت ہے اور وہ رابطہ کر کے ہم سے بھی منگوا سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اگر کوئی عامل ہے اور اس کو کر سکتا ہے تو وہ خود لکھ کر مریضہ کو دے دیں تو اس سے بھی انشاءاللہ افاقہ ہوگا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ